बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। ख़वातीन रात आज सरताज अजीज ने लाइन ऑफ कंट्रोल की सूरत हाल को तशवीशनाक करार दे दिया। इनके अल्फाज थे, भारत के जंगी जुनून की वजह से खित्ते को खतरनाक सूरत हाल का सामना है। सरताज अजीज साहब की बात गलत नहीं। इंडिया ने इस साल 305 मरतबा LOC और वर्किंग बाउंड्री की खिलाफ वर्जी की। भारत भारी तोपखाना भी इस्तेमाल कर रहा है। रोज हमला होता है और इस हमले में शहरी शहीद भी होते हैं और जख्मी भी। अब तक 30 अफराद शहादत का दर्जा पा चुके हैं, 80 अफराद जख्मी हैं। हमारे 9 फौजी जवान भी शहीद हो चुके हैं। पाकिस्तान LOC और वर्किंग बाउंड्री की इस खराब सूरत हाल की वजह से अपनी फौज मगरबी बॉर्डर से मशरकी सरहद पर मुंतकिल करने पर मजबूर हो रहा है और शायद इंडिया चाहता भी यही है। इसकी ख्वाहिश है कि हमारी तवज्जो अफगानिस्तान और ईरान की सरहद से हट जाए ताकि ये अपने ज्यादा से ज्यादा जासूसों और दहशतगर्दों को पाकिस्तान में दाखिल कर सके और ये दहशतगर्द बलूचिस्तान के हालात भी खराब करें और फाटा को भी दोबारा 2013 की पोजीशन पर ले आए। इंडिया हमें मशरक और मगरिब दोनों तरफ एंगेज रखना चाहता है। ये इसके साथ साथ पाकिस्तान के अंदर भी अफरा तफरी फैलाना चाहता है। इस नाजुक वक्त में हमारी सारी सियासी क़यादत का फोकस LOC, पाक अफगान बॉर्डर और पाकिस्तान की दाखिली सूरत हाल पर होना चाहिए था, लेकिन ये लोग क्या कर रहे हैं, आप ये मुलाहिजा कीजिए। नील कपूर से मिलके क्या कश्मीर का मसला हल कर रहे थे, या मोदी पर तनकीद कर रहे थे, या फिर उससे कोई उस फिल्म में काम करना चाहते थे कि जिसमें आपका रोल वजीर आजम का हो। मुझे लगता है वो फिल्म आपको ढूंढनी पड़ेगी, क्योंकि अब सिर्फ आप वजीर आजम का रोल कर सकते हैं, लेकिन वो 5 साल का नहीं होगा, वो 2.5 या 3 घंटे का होगा। आप अब इसका जवाब भी मुलाहिजा कीजिए। वक्त आ गया है कि तलाल चौधरी और दानियाल अजीज के खिलाफ 62-63 के तहत PTI पिटीशन फाइल करे। उनकी जबान से जो गलाजत पूरे मुल्क में फैलाई जा रही है, उनकी जबान से जो झूठे अल्फाज पूरे मुल्क में फैलाए जा रहे हैं, मैं समझता हूं कि वो पाकिस्तान के आइन के तहत अब दोनों नाअहल हो चुके हैं। ये पाकिस्तान की नई नस्ल को गुमराह कर रहे हैं। ये पाकिस्तान के नौजवानों को वो बातें सिखा रहे हैं जो हमारे मजहब में मना है। आप मजीद भी मुलाहिजा कीजिए। इमरान ने ये समझ लिया कि ये बच्चों का खेल है और मैं निकल आऊँगा और सारा कुछ ठीक हो जाएगा। इमरान के वकील चले गए हैं, वो पीपल्स पार्टी से उधार पे हमारे बाबर अवान साहब को लिया है। अब वो फिर इनडायरेक्ट वे में पीपल्स पार्टी उसको बचा रही है। और आप अब इमरान खान की आज की मीडिया टॉक में मुलाहिजा कीजिए। मेरी तो मुलाकात हुई है सिर्फ मेरे बेटों से, तो उनके पास तो कोई शवाहिद नहीं थे, तो उनसे तो मैंने सिर्फ 4 महीने से मिला था, इसलिए मैं उनके पास। मेरी जिंदगी में कमजोर टीमों से मैं बड़े बड़े मैच जीता हूँ। हम मुतमईना टीम से हमने बड़ा सारा सोच समझ के ये टीम सेलेक्ट की है। जो अपोजिशन अपना काम करना शुरू करती है, या तो वो उनको डबल शाह की तरह पैसे खिला देते हैं, या फिर उनके ऊपर केसेस करके उनका मुंह बंद कराने की कोशिश करते हैं। इसको ब्लैकमेल कहते हैं। हम असल इश्यूज की तरफ कब आएंगे, सियासत में संजीदगी कब आएगी, हम आज के प्रोग्राम में यह भी डिस्कस करेंगे। और हामिद खान ने इलेक्शन कमीशन और हनीफ अब्बासी की तरफ से दायर नाअहली पिटीशन पर भी इमरान खान की तरफ से पेश होने से इंकार कर दिया। ये दोनों मुकदमात भी अब पनामा केस की तरह नईम बुखारी साहब लड़ेंगे। इमरान खान का कहना है कि हामिद खान ने मीडिया के दबाव की वजह से ये केस छोड़ दिए हैं। क्या मीडिया वाकई इतना पावरफुल है? हम इस पर भी बात करेंगे, हमारे साथ रहिए। प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं दानियाल अजीज साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ इनका ताल्लुक है। नवाब अली वसान साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इनका ताल्लुक है। साजिद अहमद साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, MKM के साथ ताल्लुक रखते हैं। और लाहौर में हमें ज्वाइन किया इसाक खाकवानी साहब ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इनका ताल्लुक है। खाकवानी साहब ये फरमाइएगा, ये आपके वकला गायब हो रहे हैं। हामिद खान साहब तो आपकी पार्टी का हिस्सा भी हैं, उन्होंने ऐलान कर दिया है कि वो कोई केस भी इमरान खान का नहीं लड़ेंगे। तो इसका मतलब ये हुआ कि पार्टी के अंदर दरारें नजर आ रही हैं, रिफ्ट पड़ गई है, आपका अपना वकील गायब हो गया और अब आपको वकील भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से उधार लेना पड़ रहा है। तो सर ये क्या सूरत हाल है? जी मेहरबानी चौधरी साहब, आप अगर हामिद खान साहब का पहले दिन का जो बयान है वो का मेहरबानी से ठंडे दिल से अगर देखें तो उन्होंने कभी ये नहीं कहा कि पार्टी की वजह से है। वो तो कह रहे थे कि उनके ऊपर सोशल मीडिया और बाकी एंकर्स और मीडिया का इतना ज़बरदस्त दबाव है कि वो अब इस काम को करने में कासिर नहीं है।
تو اس لیے مہربانی کر کے اس کو آپ یہ ٹینجن نہ دیں کہ جی پارٹی کے اندر سے گڑبڑ ہو گئی ہے تو وہ حامد خان تو پارٹی کے ایک بڑے سینئر رکن ہیں اور وہ وکیل ہیں. آپ چیزیں میں رکھیے گا کہ سوشل میڈیا پہ یہ نہیں اختراع، یہ میں نے پہلی دفعہ آپ کی اختراع دیکھی ہے چوہدری صاحب جو آپ فرما رہے ہیں، اور میں نے کبھی آج تک یہ پچھلے 2-3 دن میں جب سے ہوا ہے کسی نے نہیں بات کی، یہ آپ فرما رہے ہیں. ایسی بات بالکل نہیں ہے، یہ ایک غلط تاثر ہے. حامد خان نے خود کہا ہے کہ میں تو معاونت کروں گا پارٹی کی، اور اس کے اندر انہوں نے کیس تیاری میں امداد کی ہے، سارا کچھ بنایا ہے. اگر ایک دن ان سے کوئی تھوڑی بہت سی بات ہو گئی ہے جو سارے اچھال کر باتیں کی جا رہی ہیں، پہلے دن تو سلمان صاحب کے بٹ صاحب کے خلاف بھی ججز نے کافی پوائنٹس دیے، ان کا وکیل بھی تبدیل ہو گیا، بچوں کے اور وکیل آ گئے، تو ان کے بارے میں تو آپ نے نہیں فرمایا کہ جی وہاں پارٹی کے اندر کوئی دراڑ آ گئی ہے. خاکوانی صاحب اس میں ایک ایشو یہ ہے، خاکوانی صاحب دو نقطے سر میں دو نقطے آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ پی ٹی آئی آپ کی جو جماعت ہے سوشل میڈیا پہ سب سے زیادہ ایکٹیو آپ ہیں. سوشل میڈیا پہ بھی اگر کمپین چلی تو آپ کے اپنے ورکرز تھے جن کی توقعات پوری نہیں ہوئی تو انہوں نے حامد خان صاحب کی تصویریں بنا کے تو ان کو رگیدنا شروع کیا. آپ ذرا تھوڑا سا یہ دیکھ لیجئے کہ اس پہ پی ٹی آئی کے بہت سے ورکرز کی تصویریں لگی ہوئی ہیں جنہوں نے حامد خان صاحب پہ سوال اٹھائے. دوسرا یہ کہ اگر سوشل میڈیا اور میڈیا کی وجہ سے وکلا بدلنا شروع ہو جائیں تو سب سے پہلے حکومت کو بھاگنا چاہیے تھا. یہ تو 3.5 سال سے ان کے خلاف کمپین شروع ہوئی ہوئی ہے. نہیں تو انہوں نے اپنا سلمان بٹ کو بدلا، انہوں نے ایک نیا آدمی اس میں شیخ صاحب کو لے آئے ہیں. اگر ان کی ایک حکمت عملی ہے تو کیس لینے کی حکمت عملی کو آپ پارٹی کی دراڑ کیسے کمر بنا لیتے ہیں چوہدری صاحب؟ نہ آپ نے نون لیگ کو بھی نہیں بنانا چاہیے، پی ٹی آئی کو بھی نہیں بنانا چاہیے. 2 پروفیشنل آئے ہیں. اب جو بابر اعوان اگر آئے تو آپ کہہ رہے ہیں جی کہ آپ نے پیپل پارٹی سے بندہ مانگ لیا، کیا وہ پروفیشنل نہیں ہے؟ کل کو آپ اگر کسی سے آپریشن کرانے جائیں میں نہیں کہہ رہا، آپ کہہ رہے ہیں چوہدری صاحب، میں نہیں کہہ رہا. خاکوانی صاحب یہ اعتراض خورشید شاہ صاحب نے کیا ہے، خورشید شاہ صاحب کا کلپ بھی دکھایا. انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے بابر اعوان صاحب ادھار دے دیے پی ٹی آئی کو اور اب پاکستان پیپلز پارٹی بچا رہی ہے عمران خان کو. تو آپ کہیں نا کہ صاحب فلانے بندے نے کہا ہے یہ ادھار، آپ اپنے سے منسوب نہ کریں نا چوہدری صاحب. کلپ چلا ہے ابھی، آپ کہیں کہ جی فلانے خاکوانی صاحب ابھی کلپ چلا ہے، ان کا کلپ چلایا ابھی میں نے. ہاں آج فرمائیے اب جواب دیجیے. سنا خیر جی میں عرض کر رہا ہوں کہ اگر آپ کو کل خدا نہ خواستہ کوئی آپریشن کرانا پڑے تو کیا آپ پہلے ڈاکٹر سے جا کے پوچھیں گے کہ آپ کی کس پارٹی سے تعلق ہے؟ آپ وہ پروفیشنل آدمی ہیں. اگر بابر اعوان صاحب کیس میں آ کر دلچسپی لے رہے تھے تو اس کی نوعیت کے مطابق اگر وہ لے رہے تھے، اگر پیپل پارٹی میں رہ کر اگر نواز شریف خاکوانی صاحب ایک منٹ رکیے گا، پیپل پارٹی کی صرف 1 سیکنڈ رکیے گا سر، 1 منٹ رکیے گا. آپ کو میں کلپ دکھا دیتا ہوں خورشید شاہ صاحب کا، آج کا ہی کلپ ہے، تازہ ترین ہے، آپ وہ دیکھ لیں، اس کے بعد آپ کے لیے ذرا سہولت ہو جائے گی. عمران نے سمجھ لیا کہ یہ بچوں کا کھیل ہے اور میں نکل آؤں گا اور سارا کچھ ٹھیک ہو جائے گا. عمران کے وکیل چلے گئے ہیں، وہ پیپلز پارٹی سے ادھار پہ ہمارے بابر اعوان صاحب کو لیا ہے. اب وہ پھر انڈائریکٹ وے میں پیپلز پارٹی اس کو بچا رہی ہے. جی خاکوانی صاحب آپ نے ملاحظہ کر لیا؟ جی ہاں، آج وہ کہہ رہے ہیں اپنا، یہ تو ان کے ساتھی ہیں اندر سے، اور ریلی ایک لیڈر آف دی اپوزیشن بھی نہیں ہے. یہ تو لیڈر آف دی اپوزیشن تو پیپل پارٹی کے سربراہان ہیں جنہوں نے آگے ایک اپنا بندہ بٹھایا ہوا ہے، وہ باتیں کرتا ہے ان کی طرف سے. مجھے ان سے سروکار ان کی بات کو سیریس نہیں لینا چاہیے. خاکوانی صاحب بابر اعوان صاحب آپ کی پارٹی کے بارے میں یہ تاثر ہے کہ آپ بیسیکلی حکومت کے ساتھ ملے ہوئے ہیں اور آپ میاں نواز شریف صاحب کے کہنے پر اس قسم کے بیانات دیتے ہیں، اور دوسرا یہ عمران خان صاحب بار بار یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ آپ ڈبل شاہ ہیں، اور ساتھ انہوں نے کہا کہ وہ پیسے لے لیتے ہیں آپ. تو یہ آپ ایک بار اپنے داغ دھوتے کیوں نہیں ہے سر؟ دیکھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ جو آپ نے کلپ دکھائی اور عمران خان نے جو کہا کہ ڈبل شاہ، دیکھیں سیاست میں یہ عمران خان تھوڑا سا جذباتی ہو گیا ہے، ان کی پوری پارٹی جذباتی ہو گئی ہے. یہ جلدی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم
इमरान खान को जल्दी वजीर आजम बने। देखें, अपोजिशन जब नसरुल्लाह खान था, MRD की तहरीक चली और मोहतरमा बेनजीर भुट्टो थी, सरबराह किया नसरुल्लाह को, जो अभी बेचारा इस दुनिया में नहीं है। देखें, ये तो खेल अपनी तरफ से खेलना चाहते हैं कि ये कहते हैं कि बस, लेकिन सर इस खेल में 5 महीने आप भी साथी रहे हैं, इमरान खान नहीं, हम तो रहना चाहते हैं, आपके साथ चलते रहे हैं, आपने टीआरएस किसी तरफ लगने नहीं दिए। जैसे हमारे लीडर ने कहा कि पार्लियामेंट सुप्रीम है और सुप्रीम का लिहाज करते हुए हर चीज पार्लियामेंट में आनी चाहिए, उधर ही सब कुछ हो तो बेहतर है। हम पार्लियामेंट को, तो कुछ पार्लियामेंट में फैसला नहीं हो सका ना, इमरान खान साहब इसलिए भाग गए। हम अगर सीरियस, आप देखें रिकॉर्ड निकालें, जिस तरीके से इमरान खान आया है, नवाज शरीफ साहब आया है, हमारे दौर का ट्रैक देखें, जिस तरीके से वजीर आजम आया है, आज हम और कहीं चैनल पे थे तो ये सबसे ज्यादा खुर्शीद शाह साहब आए हैं। वैसे अपोजिशन ज्यादा आई है, पहले निसार चौधरी निसार था, वो इतना नहीं आया, उससे कई गुना ज्यादा खुर्शीद शाह साहब आए। और खुर्शीद शाह साहब के लिए अपोजिशन लीडर है, उनके लिए कहना कि डबल शाह, ये तो देखें सियासत ऐसी नहीं होती, ये हर एक अपनी कोई जागीर समझता है, ये जागीर नहीं है, ये पॉलिटिक्स है। पॉलिटिक्स में जितना सीधा चलेंगे उतना अच्छा है। और अपने ट्रैक को देखें, ये कैसे, मैं तो इस चीज को नहीं मानता। एक लीडर बैठा है बनीगाला में, लोगों के नीचे लाठीचार्ज चल रही है, वो लोग मर रहे हैं, जख्मी हो रहे हैं, उनसे पूछे नहीं। देखें, लीडर तब होता है कि जब आपको ये भी पता है कि मोहतरमा हमारी नसरत भुट्टो साहबा थी, वो लोगों के साथ खड़ी रही। मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहब थी, वो लोगों के साथ खड़ी रही। आसिफ अली जरदारी साहब ने 10 साल जेल काटे पर आमरों के सामने झुके नहीं और रहे और डट के मुकाबला किया। देखिए, लीडरशिप करते बिलावल भुट्टो साहब ने जिस तरीके से कुर्बानियां दी हैं, लेकिन देखिए, ये आपकी बात दुरुस्त हो सकती है सर, लेकिन इमरान खान भी अभी तक झुके नहीं है, ज़हन में रखें। आपके 3.5 साल से वो कैंपेन चला रहे हैं। 2014 में वो आए, धरना दिया, उन्होंने 2016 में भी दिया, वो अपने मौकफ से पीछे नहीं हटे, वो मसलसल मार कर रहे हैं। ये ठीक है, उनके कुछ बयानात है जो मुतनाज़ है, जिन पर बात की जा सकती है, लेकिन ये नहीं कि आप ये कहें कि वो झुक जाते हैं, चले जाते हैं, भाग जाते हैं, और आप दिखते नहीं करते, और आप दिखते नहीं हैं, डरते नहीं हैं, घबराते नहीं करते। हम ये कहते हैं कि लीडर वो होता है जो आवाम के साथ खड़ा रहे, लीडर वो होता है कि आवाम के साथ जेल में जाए, लीडर वो हो सकता है जो आवाम के लिए खुद फांसी पे चढ़ जाए, उधर पीछे न हटे, जैसे हमारे मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहब। आप तरीके से वकील बदलते रहे, तो आपको कोई एतराज नहीं, आप वकील बदलते रहे अपने केसेस में। यूसुफ गिलानी साहब के दौर में उस केस में भी आपने वकील बदले थे, लेकिन दूसरा बदले तो आपको बहुत एतराज होता है। दानियाल साहब, देखिए, बदकिस्मती ये है कि असेंबली का हाल देखें, असेंबली का जिस तरीके से नवाज शरीफ साहब ने बातें की। देखिए, असेंबली में आके, एक पार्लियामेंट में आके एक झूठ बोलना बड़ा दुखदायक होता है। और आपको भी पता है कि जिस तरीके से नवाज शरीफ कितनी बार आए, कितनी बार नहीं आए। हम तो कहते हैं कि नवाज शरीफ साहब को जब तकलीफ होती है तो पार्लियामेंट का रुख करते हैं, और नवाज शरीफ को आना चाहिए। और हर इजलास में आज का ये हाल था कि हुकूमती धुर के 20 मेंबर थे, हमारे 26 मेंबर थे अपोजिशन के। और सबसे बड़ा ये है कि दावे तो बड़े करते हैं नवाज लीग वाले। कल हम आ रहे थे एयरपोर्ट से, यकीन करें कि PI का फ्यूल नहीं था, उससे पहले हम सखर जा रहे थे, वो भी अनाउंस किया, 5-5 घंटे हम खड़े रहे, फ्यूल नहीं है। अरे ये है, तो आप क्यों गवर्नमेंट को सपोर्ट करते हैं? फिर सर ये इशू है ना, दानियाल सपोर्ट नहीं है। हम तो पार्लियामेंट को चाहते हैं कि पार्लियामेंट सुप्रीम हो, पार्लियामेंट की इज्जत हो। दानियाल साहब, ये फरमाइएगा, ये जो आप रोज बयान देते हैं टेलीविजन के सामने और उससे आप नौजवानों को गुमराह करते हैं और मसाइल पैदा हो रहे हैं, तो कम से कम ये बयान तो बंद करें आप जी। और वज़ीर नईमुल हक साहब ने फैसला किया है कि अब वो आपके खिलाफ 62-63 के तहत पिटीशन दायर करें। नईमुल हक साहब वेलकम है जी, हम ज़रूर उनको कहेंगे कि अपना जो दिल है वो खुश कर लें, ये भी कोशिश करके देख लें जो इनके साथ बाकी अदालतों में हो रहा है, इंशाल्लाह यहाँ भी होगा। लेकिन इससे पहले कि ये डेफेमेशन के दावे करें, इनको ये भी गिरबान में झांक के देखना चाहिए कि जो 44 दफ़ा 35 पंक्चर वाले केस में नजम सेठी ने इनको नोटिस करवाया, अखबारों में इश्तिहार छपे हैं कि इमरान खान साहब जो कि गुमशुद हैं वो पेश हो जाएं जी। उस तरफ जब इन्होंने इतराफ़ कर लिया टेलीविजन के ऊपर कि जी है वो हंस के कच्ची सी हंसी के जनाब वो तो सियासी बयान था, तो उधर तो जाके मर्द बन के माफी मांगे। ये किस किस्म का मसाल बना रहे नौजवानों के लिए खुद।
अगर इनकी फॉरेन फंडिंग का केस है वहां ये पेश नहीं होते। तो ये डेफेमेशन की बातें हमने सब सुन ली है। ये देंगे सर्टिफिकेट किसी को जुबान इस्तेमाल करने का, जो OAIG, OA चेयरमैन FBR, ये जो लफ्ज कहते हैं मैं बता भी नहीं सकता आपको, और लेडीज खड़ी होती हैं सामने, किस किस्म की ये गुफ्तगू करते हैं कि लीडर खुद। तो इसलिए मेरे ख्याल में इनको थोड़ा सा अपने गिरबान में झांक के देखना चाहिए, और हम वेलकम करते हैं करेंट डेफेमेशन, हम इंतजार कर रहे हैं। लेकिन सर दूसरा देखिए ना, अगर फर्ज कीजिए वो लंदन चले गए तो मेयर साहब खुद लंदन जाते रहते हैं, और आपको ये कहने की क्या जरूरत थी कि वो फिल्म में कास्ट होंगे अनिल कपूर साहब के साथ मिलकर अब मसला कश्मीर हल कर रहे हैं, वो एक ऐसी फिल्म में मैं ही वज़ीर-ए-आज़म बन सकते हैं जिसमें 2.5 घंटे के, इस किस्म के अल्फाज कहने की क्या जरूरत है? नेशनल लीडर है सर वो। चौधरी साहब, मैं आपको ये अर्ज करना चाहता हूँ कि इतने दुख की बात है, इतने रंज की बात है कि यहाँ पर चाइनीज प्रेसिडेंट ने आना था, उसका दौरा तबाह कर दिया। यहाँ पर कश्मीर के ऊपर हमेशा जब से पाकिस्तान बना है पूरी कौम इकट्ठी है कश्मीर के इशू पे, जो भी हो, असेंबली में लड़ाइयाँ भी हमने देखी है, लोग जख्मी भी हुए हैं, इतनी शिद्दत की लड़ाई हुई, लेकिन जब ये इशू आता है सब इकट्ठे बैठ जाते हैं। इन्होंने वो भी तबाह कर दिया कि जी मैं नहीं जाऊंगा। फिर टर्की का प्रेसिडेंट आया, वो भी मतलब जहां जहां पाकिस्तान की स्टेट को नुकसान पहुंच सकता था, और जब इनकी मर्जी होती है जाके टेबल पे दांत निकाल रहे हैं उनके साथ बैठ के, ये अजीब तमाशा है। ठीक, साजिद साहब सर ये फरमाइएगा कि आज सिंध असेंबली में भी आपने परवेज खटक साहब के खिलाफ आपने करारदाद जमा करवा दी है। पहले इश्यूज थोड़े हैं सर, आप मजीद फैलाते चले जा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपके प्रोग्राम में मौजूद तमाम हाज़रीन को अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, परवेज खटक साहब के खिलाफ जो हमने करारदाद जमा कराई है, उसका बुनियादी मकसद ये है कि उन्होंने भी तो इस मुल्क के बारे में कुछ बोला है ना। अच्छा, जब अपने ऊपर बात आए और अपनी ज़ात पर बात है, अपनी पार्टी पर बात है, तो आप मुल्क को, इदारों को कुछ भी कह दें और आपको कोई पूछे ना, तो ये हमारा उसूली मौक़िफ़ है। अच्छा, दूसरा आपने अभी एक बात की PTI के हवाले से, लेकिन PTI ने मैं समझता हूँ कि स्टार्ट में बहुत ज़्यादा गलती कर दी है। मिसाल के तौर पर इस केस को, पानामा लीक के केस को, सबसे पहले मिसाल के तौर पर पाकिस्तान की सियासी जमातें क्रेडिट अपने ऊपर लेनी है पानामा केस के हवाले से। इसका क्रेडिट तो उन लोगों पर जाता है, उस इदारे पर जाता है जिसने इसको लीक किया, सबसे फर्स्ट वो है, फर्स्ट ऑफ ऑल। अच्छा, दूसरा ये कि फिर इनको सबसे पहले इदारों के पास जाना चाहिए था। इदारे पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं, FIA, NAB, FBR। कैसे जा सकते? इस तरह नहीं जा सकते हो, कैसे जाएंगे? नहीं, बिल्कुल जा सकते हैं। मतलब FIA में कैसे एक पॉलिटिकल जो इशू है उसको FIA के पास कैसे लेके जा सकते? देखें, PTI एक बहुत बड़ी जमात है और इनको एविडेंस के साथ FIA में एक एप्लीकेशन देनी थी कि हमारे पास ये चीजें हैं। मिसाल के तौर पर इन्होंने सुप्रीम कोर्ट के अंदर 600 सफ़ात पर मबनी परंदा दे दिया वहां पर। अब वो पढ़ेंगे या केस का फैसला करेंगे, इतनी लंबी स्टोरी दे दी, तमाम उसमें अखबाराती कटिंग वगैरह। इस तरह बिल्कुल भी होना चाहिए था। इनको एक एप्लीकेशन FIA, NAB, FBR सब मौजूद है पाकिस्तान के अंदर। इन इदारों से तहकीकात होने के बाद सुप्रीम कोर्ट में जाता। अभी भी सुप्रीम कोर्ट तहकीकात नहीं करेगी। सुप्रीम कोर्ट आज तक किस केस का फैसला किया ये फरमाइएगा? लेकिन इस किस्म के जो बड़े केसेस हैं उनका तो फैसला होता ही नहीं। देखिए, ना पुलिस हाथ डालती है, ना FIA हाथ डालती है, ना NAB हाथ डालती है। देखिए जावेद साहब, अगर हम पहले से ही इदारों को मलाइम कर देंगे, उनके किरदार पर उंगली उठा देंगे, तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान में शुरू से उंगली उठती आई है। देखिए असगर खान केस, असगर खान केस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने फैसला किया, FIA ने आज तक फैसला किया उस पर, मुल्जिमों को गिरफ्तार किया। देखिए जावेद भाई, मसला सारा यह है कि हमने इदारों को खुद स्ट्रांग भी नहीं किया है ना, हमने इदारों को मजबूत नहीं किया, स्ट्रांग नहीं किया है। और यही वजह है। और दूसरी वजह ये कि इदारों के अंदर भी पॉलिटिकल बुनियादों पर भर्तियां होती हैं, तो फिर वो फैसले नहीं कर पाते। लेकिन इनको वहां जाना जरूर चाहिए था, इनको जाना जरूर चाहिए था वहां पर। अगर वहां से इनका केस रिफ्यूज होता तो उसके बाद ये सुप्रीम कोर्ट जाता। अच्छा, एक बात मैं और कहूंगा इस पर एक बात और मैं कहूंगा। अभी मैंने इमरान खान साहब का एक क्लिप्स देखा, उन्होंने कहा कि इस केस का अगर फैसला नहीं हुआ तो फिर खूनी इनकलाब की तरफ हम जाएंगे। तो आप वेट तो करें। फैसले नहीं हो पाएंगे पाकिस्तान के अंदर। सही देखें, जमहूरियत के लिए खुर्शीद शाह साहब की मेरे ख्याल में इमरान खान से ज्यादा कुर्बानियां हैं। और जितनी बार खुर्शीद शाह जेल में गया, शायद इमरान खान नहीं गया, आज तक जेल में नहीं गया। लेकिन वो इक़्तिदार में भी तो ज्यादा अरसा रहे ना, ये भी तो आप देखिए ना। खुर्शीद साहब वजीर कितनी बार बने हैं, आपकी पार्टी उससे पहले ज़ियाउल हक का दौर था, उससे पहले ये जेल में गए। देखें, ये तो नया स्टार्ट है, अभी जज्बाती इतनी जल्दी क्या है। तो देखें, एक तो सबसे पहले कि नवाज शरीफ साहब देखें, मेरे ख्याल में इसको भी सोचना होगा, जिस मुल्क में जितनी
हालात हैं, जैसे मैंने पीआई का जिक्र किया। अच्छा, मैं वापस आता हूं आपके साथ, मुझे सिर्फ खाकवानी साहब को शामिल। खाकवानी साहब, ये क्योंकि आपके सामने दानियाल अजीज साहब ने कहा जी कि आप केस कर लें, एक और केस कर लें आप, और क्या आप भी दिल से ये समझते हैं कि ये गलाजत से भरी हुई जुबान इस्तेमाल करता है जैसे नईमुल हक साहब ने लफ्ज इस्तेमाल किया था, और इनके खिलाफ केस होना चाहिए? मैं पहले चौधरी साहब अपने एमकेएम के भाई से बात अर्ज करूंगा कि वो जो मशवरे दे रहे थे कि हमें ये करना चाहिए, पहले ये करना चाहिए, उनकी खिदमत में अर्ज है कि हम नैब के दफ्तर गए थे और पूरा का पूरा एक मजमुआ किताब का उनको जाकर पर्सनली कोई 150-200 आदमी गया और वहाँ जाकर उनके डायरेक्टर बाहर आए, उन्होंने वसूल किया, नंबर 1। दूसरा, हमने एफबीआर के दफ्तर गए जहाँ पर टैक्स के मामलात और चीज़ें होती हैं, वहाँ पर जाकर दरख्वास्त दी और चीज़ें दी, और उनकी तरफ से भी कोई नहीं हुआ। चले, हमारी तो छोड़े ना, हमने ये किया। जब सुप्रीम कोर्ट ने इन हजरात को बुलाया, क्योंकि ये पार्टी थे हमारी इस 184(3) की पिटीशन में, उसके अंदर, और उन्होंने आकर वहाँ पर जवाब दिया कि हमारे दायरा कार में नहीं है और हम इसकी वो अपना नहीं कर सकते। अब इनको ज़रा थोड़ा सा बता दें कि मेहरबानी करके जो चीज़ सही है और जो कानूनी और चीज़ें और अदालत में चीज़ें कही गई हैं, वहाँ पर नैब ने आपको क्लियर हो गई, ये कहा है, वो मेहरबानी करके अपने खाकवानी साहब गए थे, और ये सारा रिकॉर्ड पे, ऑन रिकॉर्ड। ये गए कब? खाकवानी साहब, इनका जवाब सुन लीजिए। ये गए कब? ये पहले तो उन्होंने जलसे जुलूसों के अंदर नैब को, एफआईए, एफबीआर पर अदम एतमाद का इज़हार कर दिया, उस पर गाली गलौज की। अच्छा, फिर ये एक एप्लीकेशन लेकर 150-200 लोग जाने की जरूरत है आपको वहां पर? अच्छा, आप भी तो अपने सारे अरकान को लेकर जाते हैं। दूसरा ये, आप कराची में नहीं, दूसरा ये कि हर जगह पे अपनी पूरी पार्टी लेके जाते हैं। अब अगर ये सुप्रीम कोर्ट गए तो सुप्रीम कोर्ट भी इन इदारों से तहकीकात करवाएगा। सुप्रीम कोर्ट के पास तहकीकात का इख्तियार नहीं है, तो सुप्रीम कोर्ट भी इन इदारों के पास जाएगा। आप पाकिस्तान के तमाम इदारों को गाली देने पहले उनके साथ गाली गलौज कर ले, बुरा भला कह रहे हैं, फिर उन इदारों से इंसाफ की तवक्कुत रखें, तो ये पॉसिबल नहीं है। पहले आप एतमाद करें, एतकाद करें, और ये कोशिश करें कि वो इदारा हमें एतमाद देगा। मिसाल के तौर पर कल को सुप्रीम कोर्ट फैसला नहीं करता है तो आपने कह दिया खून इनकलाब आएंगे, हम खून खराब होगा, तो ये कोई बात थोड़ी है। अभी फैसला तो आने दे, उससे पहले आप उसे प्रेशर बिल्डअप कर रहे हैं, ऐसा नहीं होता ना। जी खाकवानी साहब, ये देखिए, ये मिक्स कर रहे हैं बातें, ये मिक्स कर रहे हैं, 5-6 चीजें इकट्ठी कर रहे हैं, जिनको अब आर्ग्यूमेंट जरा कमजोर हो गया है। इन्होंने कहा कि हम नैब के पास जाना चाहिए था, मैंने वो अर्ज कर दी। इन्होंने कहा कि एफबीआर के पास हम गए, 2 महकमों के पास हम गए। तीसरा, हमें जब सुप्रीम कोर्ट में हमारी पिटीशन गई है तो इनमें रिस्पोंडेंट थे ये महकमे सारे, उनको बुलाया गया, उन्होंने कहा जी हम ये नहीं कर सकते ताकि, तो भाई साहब को कहे ना जरा यहाँ तक तो रुक जाए ना जनाब, यहाँ। अब वो फिर आगे कह रहे हैं जी वो आप जबान इस्तेमाल करते हैं, फलानी चीज। जो चीज़ आपने फरमाई है, जो हमें तलकीन कर रहे हैं कि हमें ये पहले करना चाहिए था। एक तो हम एक जमात है, हम अपना मशवरा, अपनी चीज़ें खुद करते हैं। अगर आप कोई चीज़ कहना भी चाहते हैं ना, अगर ज़रूर आपकी तजवीज़ है, अगर मुल्क की खातिर अच्छी तजवीज़ आएगी तो, मगर ये तो इल्ज़ाम है कि हमने किसी के पास नहीं गया, वो तो मैंने आपको अर्ज कर दी, तो यहाँ तक तो इनको बात मान जानी चाहिए। खाकवानी साहब, एक और मैंने ब्रेक लेनी है खाकवानी साहब, लेकिन मैं नुक्ता आपके सामने छोड़ के जा रहा हूं और वापस पे आप ही की तरफ आऊंगा कि जिस तरह हामिद खान साहब की एक दिन पूर परफॉर्मेंस थी और उनके बारे में खबरें चलनी शुरू हो गई, जैसे आपने फरमाया मीडिया पे आई, सोशल मीडिया पे आई, तो वो एक दबाव में आ गए और दबाव में आके उन्होंने केस छोड़ दिए इमरान खान साहब के, तीनों केसेस से अलग हो गए। अगर नईम बुखारी साहब पे इसी तरह दबाव आ गया तो फिर आप क्या करेंगे? क्या नईम बुखारी साहब इस दबाव को बर्दाश्त कर सकेंगे? ये भी एक सवाल है, क्योंकि अगर कल नईम बुखारी साहब भी चले जाते हैं तो फिर उसके बाद क्या ऑप्शन बचेंगे? छोटे ब्रेक वापस आते हैं। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। ये फरमाइए खाकवानी साहब, ये क्या गारंटी है कि नईम बुखारी साहब केस को लेके आगे चल पड़ेंगे? कि वो 3 केसेस हैं, हो गए हैं और उनके अपने मुकदमात भी बहुत हैं, कई अदालतों में उन्होंने जाना पड़ता है, तो अब इलेक्शन कमीशन भी जाएंगे, और जो हनीफ अब्बासी साहब ने एक पिटीशन की इमरान खान साहब और जहांगीर तरीन पे, वहां पे भी पेश होंगे, पनामा का जो केस है उसमें भी पेश होंगे, और इनके ऊपर क्या गारंटी का प्रेशर नहीं आएगा और इस प्रेशर को वो सस्टेन कर सकेंगे? ये तो एक इंडिविजुअल की है ना जनाब कि वो कितना प्रेशर लेता है। मैं अर्ज करूं, ये जो पार्टी का जो एक ज़बरदस्त किस्म का एक रुझान है आवाम के अंदर, और उसके अंदर उनके पास जो आप हजरात ने एक बड़ी सहूलत मुहैया की है, जो सोशल मीडिया है,
وہ اس مقابلے میں آ کر کھڑا ہو گیا ہے. وہ سمجھتا ہے کہ یہ چیز صحیح اس وقت ہے کہ ان کے اوپر جو عذرداریاں لگائی گئی ہیں پرائم منسٹر اور ان کے فیملی پہ، ان میں بہت کثیر تعداد ہے وہ سمجھتی ہے یہ ٹھیک ہے. اب وہ سمجھتے ہیں کہ جب یہ ٹھیک ہے تو ان کا ہمارے وکیل اور ہمارے جو اس چیز کے ساتھی ہیں وہ ہمارا اس کے ساتھ دینا چاہیے. یہ پوری کمپین جو ہے سوشل میڈیا پہ پرائم منسٹر کی فیملی، مریم صاحبہ، ان کے وکلاء، ان کے لوگ، پریشر کی بات کر رہے ہیں. کمپین تو وہاں چل رہی ہے سر، ان کو پریشر میں آنا چاہیے. چودھری صاحب پریشر کی میں بات عرض کر رہا تھا، میری ناقص رائے آپ نہ مانیں. میں تو کہہ رہا ہوں کہ لوگوں کے اندر جب یہ ہاتھ میں ایک ٹیلی فون اور سوشل میڈیا آ گیا ہے وہ پریشر ڈالتا ہے. اچھا وہاں پر قدرتاً ایک دو چیزیں ایسی آ گئیں کہ ان کے ایک بڑا سافٹ سپوکن آدمی ہے، بڑے لحاظ میں بڑے دھیمے انداز میں وہ بات کرتے ہیں، وہ اس کو لوگوں کو نہیں پسند آیا، لوگ اس کے اوپر چیمے گوئیاں کرنے لگ گئے، سوالیہ نشان. پارٹی کے ساتھ ان کا کسی قسم کا کوئی جو ہے وہ اس کا جھگڑا نہیں ہے. خان صاحب نے، عمران خان صاحب نے ان کے اوپر ایک لفظ بھی نہیں کہا کہ آپ ہماری معاونت صحیح کر رہے ہیں یا نہیں، بلکہ وہ انہوں نے کہا کہ میرے اوپر چونکہ اتنا پبلک کا پریشر پڑ گیا ہے کہ شاید میرے سے کوتاہی دیدہ دانستہ ہو رہی ہے، لہٰذا میں یہ اس میں حصہ لینا سے قاصر ہوں. ایک تو یہ ہے. دوسرا، اچھا یہ فرمائیے گا دانیال صاحب کے خلاف کیس کریں گے آپ؟ یہ تیار بیٹھے ہیں جی، یہ بابر امان صاحب کا جو ہے، بابر امان صاحب پیپلز پارٹی کے ساتھ کافی عرصے سے ان کے ساتھ ان کا آپس کا ایک سلسلہ چل رہا ہے، مگر اگر وہ کسی آ کر کسی جگہ پر اگر یہ پروفیشنل امداد کرتے ہیں تو وہ لون کہنا، فلانا کہنا، وہ اس کے بے معنی چیزیں. ایک آدمی ہے وہ آپ کے ساتھ اس کا وہ اتنا لگاؤ نہیں رہا جو اس سے پہلے تھا، اس کی وجوہات لوگ آپس میں ناراض ہوتے رہتے ہیں نا جناب. تو اگر وہ آ گئے اور آپ کا بھی موقف یہی ہے، پوری اپوزیشن آف پاکستان کا موقف تھا کہ ٹی او آر بنے اور ٹی او آر بڑے سخت قسم کے بنائے جس میں پیپل پارٹی نے سرکردہ اپنا کام کیا اور ان کے لیڈر اعتزاز احسن صاحب کی سربراہی میں یہ ٹی او آرز بنی اور ان کو حکومت نے نہیں مانا. تو لہٰذا اگر ان کے ہاتھ سے کوئی فشرز پیدا ہو گئے ہیں، کوئی ہمارے ساتھی بن رہے ہیں، تو آپ ان لوگوں کو ہمارے سے اعتراض کی کیا بات ہے؟ مجھے سمجھ نہیں آ رہی. اچھا نہیں، بات ٹھیک ہے سر، کوئی شخص کسی وقت بھی پارٹی بدل سکتا ہے، کہیں بھی جا سکتا ہے، کہیں بھی کیس لڑ سکتا ہے، میری مرضی میں کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہے. لیکن سر اعتراضات وہ ہیں، مثلا دیکھیے پرانی ہسٹری ہے سر، بابر امان صاحب عمران خان صاحب کے ساتھ بیٹھ کے پروگراموں میں کیا کہتے رہے، عمران خان ان کے بارے میں کیا کہتے رہے، اس سے پہلے شیخ رشید کو عمران خان صاحب کیا کہتے رہے، شیخ رشید ان کو کیا کہتے رہے. تو سر یہ جو اتنے بری الفاظ کہنے والوں کو اس کے لیے دروازے کھلے ہیں، دل بھی کھلا ہے آپ کا. دانیال صاحب یہ فرمائیں، دانیال صاحب. شاہد صاحب اگر آپ نے اس چیز کو چھیڑا تو اس پروگرام میں دوست بیٹھے ہوئے کہ کس کو کیا کہتے تھے، کوئی کس کو کیا کہتے تھے، چھوڑے نا جی. یہ وقت کے بعد تبدیلیاں آ جاتی ہیں، تبدیلیوں میں ہو جاتا ہے اور لوگ پارٹیاں بھی تبدیل ہو جاتی ہیں، لوگ اپنے لیڈر بھی تبدیل کر لیتے ہیں اور اپنے الفاظ جو ہوتے ہیں ان کو واپس لے لیتے ہیں. یہ مہربانی کر کے چوہدری صاحب آپ ادھر جہاں دیدہ آدمی ہیں، آپ کے سامنے بہت سارے کھیل ہو چکے ہیں. نظریہ ضرورت کے بغیر یہ چیز ثابت ہوگی کہ سیاست ہماری نہیں چل سکتی. دانیال سے یہ فرمائیے گا سر کہ یہ چوائس آف ورڈز ہے، اس کے بارے میں پارلیمنٹ کیوں خاموش ہے؟ اگر عمران خان صاحب کی طرف سے یا ان کی پارٹی کی طرف سے برے الفاظ آ رہے ہیں تو اب آپ کی طرف سے بھی آ رہے ہیں، ایسا لگ رہا ہے جیسے مقابلہ کر رہے ہیں آپ. مثلا میں نے کون سا لفظ بولا بتا؟ مثلا انیل کپور صاحب کے بارے میں، جو انیل کپور کا آپ نے عمران خان کے ساتھ آپ نے ایڈجسٹ کر دیا. آج تازہ ترین ہے کہ اسٹوپڈ کے لفظ استعمال ہوتے ہیں، ایڈیٹ کے لفظ استعمال ہوتے ہیں. میں نے تو نہیں کیا سر، پریس کانفرنس میں کہتے رہتے ہیں آپ. میں نے نہیں کہا. آپ اگر فوری طور پہ کہیں گے نا میں کلپ دکھاؤں تو میں واضح چاہتا ہوں، میں اس وقت میرے پاس نہیں ہے، جس دن ہوگا آپ پوچھتے گا میں دوبارہ آ جاؤں گا. ایسی کوئی بات ہی نہیں ہے. ہاں جی بالکل. اچھا، اور آپ کی زبان بڑی شائستہ ہے اس کا. اور میں تقریباً جب سے یہ چینل آپ کا بھی جب اس کی ابتدائی نشریات تھی اور اے آر وائی ہو گیا، یہ جو جیو ہے وغیرہ، ان ساروں میں شامل رہا ہوں. تقریباً پچھلے 15-16 برس سے میں ٹی وی پہ روزانہ تقریباً آ رہا ہوں اور کبھی ایسی شکایت نہیں ہوئی. یہ جو جماعت ہے پی اے ٹی اور یہ پی ٹی آئی والے، انہوں نے آ کے یہ ریچ شروع کی ہے. ہماری تو بڑی مہذب گفتگو ہوتی رہی ہے. مثلا دم دبا کے بھاگنا، آپ کا خیال یہ ہے کہ بڑا مہذب لفظ ہے؟ یہ کون سا والا؟ دم دبا کے بھاگنا. دم دبا کے بھاگ گئے. میں عرض کر رہا ہوں نا کہ یہ اے عمران خان تم
یہ جو میں یہی آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ یہ جو انٹری ہے اس لینگویج کی، یہ نون لیگ کی وجہ سے یا میری وجہ سے نہیں ہوئی ہے. میں تو اپنی پوری طرح آپ مقابلہ کر رہے ہیں نہیں، ہم مقابلہ نہیں کر رہے، لیکن یہ بات ضرور ہے کہ جس کو جون سی زبان سمجھ آتی ہے پھر اسی لہجے میں اسے بات کرنی پڑتی ہے. ٹھیک ہے. ساجد صاحب یہ فرمائیے گا سر کہ یہ چیزیں آپ کو سیٹل ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں کسی جگہ پہ؟ جید مسئلہ یہ کہ تمام سیاسی جماعتوں کا اور رہنماؤں کا اپنے اپنے ٹارگیٹ ہیں، گولز ہیں جن کو اچیو کرنے ہیں. مسلم لیگ نون کو اپنی وزارت بچانی ہے، اپنی حکومت بچانی ہے، پی ٹی آئی کو ان کی حکومت کو گرانا ہے، پیپلز پارٹی کو اپنے آپ کو بچانا ہے. اور ایم کیو ایم نے کیا کرنا؟ اچھا ایم کیو ایم تو اس وقت درمیانے رول پلے کر رہی ہے نا. نہیں کیا اچھا مثال پہلی مرتبہ اس طرح ہو رہا ہے کہ ایک حلقہ خالی ہوا ہے کراچی میں، آپ الیکشن ہی لڑ رہے؟ نہیں، اس حلقے میں میرے خیال میں پیپلز پارٹی پہلے وہ نون لیگ جیتی تھی. اچھا اس حلقے کی اگر آپ گراؤنڈ پر سچویشن دیکھیں تو ہم نے 127 کو دیکھتے ہوئے ہم نے اس کا بائیکاٹ کیا ہے، کیونکہ 127 پر جس طرح سے پیپلز پارٹی نے حقیقی دہشت گردوں کا استعمال کیا اور جس طرح سے وہاں مارداڑ کی لوگوں کو زخمی کیا، ایم کیو ایم کے کارکنان کو مارا، کیمپ کو جی ہاں ایم کیو ایم کو ہرا دیا. جی بالکل. اچھا اس کی بنیادی وجہ بھی تھی کہ 22 اگست کا ایک واقعہ ہوا تھا، اس واقعے کو وہ بھی 5-6 دن ہوئے تھے. ویسے بھی پوزیشن کراچی کی بہت زیادہ خراب تھی، اس کا فائدہ پیپلز پارٹی نے اٹھا لیا. اچھا ہم نہیں چاہ رہے کہ NA 258 پر بھی وہی پیپلز پارٹی روایت دہرائے جو کہ پچھلے ضمنی الیکشن کے اندر اختیار کر چکی ہے. اس وجہ سے ایم کیو ایم نے اس کو ایوائڈ کیا ہے. ورنہ مستقبل میں 2018 کے الیکشن آنے والے ہیں، انشاءاللہ دیکھیں گے. اور ہم ویسے بھی نہیں چاہ رہے کہ ہمارے کوئی ایسا لڑائی جھگڑا ہو کہ جس سے کہ کوئی فائدہ اٹھائے. ہم نہیں چاہ رہے کون فائدہ اٹھا سکتا؟ کوئی بھی اٹھا سکتا ہے نا. کراچی میں اس وقت ملٹیپل اس وقت سچویشن ہے، ملٹیپل گروپ وہاں پر کام کر رہے ہیں. کوئی ایک کام کرے اور اس کا دوسرے پر الزام لگا کر اس کے خلاف کوئی کارروائی کی جائے، ہم اس لیے بھی اوائڈ کر رہے ہیں. لیکن پیپلز پارٹی نے 127 پر جو ایم کیو ایم کے ساتھ کیا، میرے خیال میں ہمیں افسوس ہے، اس کا دکھ ہے. اور پیپلز پارٹی نے ایم کیو ایم کے اس ویک پوزیشن کا فائدہ اٹھایا. کے بارے معاملے میں آپ سیریس ہیں؟ جی بالکل سیریس ہیں. دیکھیں پرویز خٹک صاحب نے اداروں کے لیے اور پاکستان کے لیے جو ورڈز اس نے استعمال کیا وہ غیر مناسب ورڈز تھے، اور پھر اس کو اون کیا. اس کو عمران خان صاحب نے مرد آباد کا نعرہ لگایا، لیکن اگر پاکستان مرد آباد کا نعرہ لگا تو ہم نے تو اس کو ڈسون کیا نا، ہم نے تو اون نہیں کیا نا اس کو. ہم تو 23 تاریخ کو الگ کھڑے ہو گئے، دوسری صف میں کھڑے ہو گئے. لیکن ہم بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ دوسرا وہی بات کرے تو اس کے لیے بھی کوئی قانون ہونا چاہیے نا، اس کے لیے بھی ادارے حرکت میں آنے چاہیے، اس کے لیے بھی پاکستان کے تمام سیاسی جماعتوں کو، اس کے لیے میڈیا کو ایک ہو جانا چاہیے اور اس کے خلاف کارروائی کرنی چاہیے. ان کے اسی نعرے، اور سب سے بڑی وجہ یہ ہے اس کی کہ عمران خان صاحب نے اس کو ڈسون نہیں کیا، ان کی بات کو اون کیا کہ پرویز خٹک صاحب بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، یہ بھی مناسب نہیں ہے. ایک رہنما ہے. وسام صاحب دیکھیے، پاکستان پیپلز پارٹی سب سے بڑی جماعت ہے اس وقت پاکستان میں. کو سیٹیں آپ کی کم ہیں لیکن جتنی آپ کی ریپریزنٹیشن ہے پورے پاکستان میں وہ اس میں پہلے نمبر پہ پارٹی ہیں. آپ یہ فرمائیے گا ایم کیو ایم کا ایک تاثر ہے کہ اگر ہم سے کوئی غلطی ہوتی ہے تو ہمیں غدار قرار دے دیا جاتا ہے یا سارا پورا قانون ہم پہ ٹھوک دیا جاتا ہے، اور کوئی اور جماعت کرے تو اس کے معاملے میں سافٹ ہوتا ہے ہمیشہ. یہ پی ٹی آئی کا نام بھی پہلے لیتے تھے بار بار، اب پرویز خٹک صاحب کا بھی آپ کے سامنے ہے، عمران خان صاحب کا نام پہلے آتا رہا ہے. تو سر یہ فرمائیے یہ تاثر ان کا غلط ہے یا کسی حد تک ٹھیک ہے؟ دیکھیں پہلے تو ساجد صاحب نے بات کی، میرا بھائی بھی ہے، دوست بھی ہے. جس طریقے سے انہوں نے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی دہشت گردی کرتی ہے، الیکشن ہوتی ہے، تو دیکھیں دہشت گردی تو سب کو پتا ہے کہ کون کرتا تھا، کون کس کو کیا رعایت تھی، اور ہماری جیتی ہوئی سیٹیں آپ لے کے جاتے تھے. ابھی کہیں گے تو میں ثبوت بھی دے دوں گا 3 4 5 سیٹوں کو. دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی پہلے بھی کراچی میں تھی، آج بھی ہے، اور انشاءاللہ اتنی سیٹیں جیتے گی پاکستان پیپلز پارٹی کراچی سے. ان کی سوچیں ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کو ہرایا جاتا ہے. مثلا آپ کی پرفارمنس بہت اچھی ہے کراچی میں، نہیں کیوں نہیں ہے؟ پاکستان پیپلز پارٹی کچرا ختم ہو گیا وہاں پہ، پولوشن وہاں پہ ختم ہو گیا، پانی مل گیا سب کو، روڈ ٹھیک ہو گئے، اسپتالوں میں معاملات درست ہو گئے، وہاں پہ سڑکیں بن گئی ہیں. کیا ہو سر میں ایک بات بتاؤں، جتنا سندھ میں کام ہوا ہے شاید کسی صوبے میں ہوا ہے. سندھ میں ہر طرح سے دیکھیں، اور فیصلہ تو عوام کو کرنا ہے نا. رہنے والے لوگوں کو نظر نہیں آ رہا. نہیں، سندھ والے لوگوں کو نظر آ رہا ہے. آپ دیکھیں کراچی میں سب سے پہلے جو انتقام لیتی ہے عوامی لیتی ہے. عوام کو جو فیصلہ کرنا ہوتا ہے وہ عوامی سب کچھ ہے. ہم کہیں کہ ہم ہیں، ہم کون ہوتے ہیں؟ جب عوام فیصلہ کرتے تو آپ یہ کہتے ہیں کہ الیکشن چوری ہو گیا. نہیں، کہیں چوری بھی ہوتا ہے. ایسے نہیں کہ جیسے اگلی الیکشن میں ہمارا پنجاب سے چوری ہو گیا اور بہت ساری سیٹیں ہمیں ہروائی گئیں. دیکھیں یہ تو ہے، یہ سندھ میں بھی کوشش کی گئی، پر سندھ کے جیالے تھے، متوالے تھے، ادھر بھی متوالے تھے، چوری نہیں ہونے دیا. نہیں اس کو زیادہ اٹیک کر دیا. دیکھیں ہم کراچی میں جو آپ کی پرفارمنس ہے آپ اس سے مطمئن؟ نہیں،
ہماری میں یہ کہوں کہ 100% ہر چیز بہتر ہے. دیکھیں نیا سی ایم آیا ہے, ماشاءاللہ نوجوان ہے, اور جس طریقے سے ورک کر رہا ہے, جس طریقے سے صبح سے نکل رہا ہے, سب سے پہلے ٹائم کی پینچوئلٹی ہے, اور لا اینڈ آرڈر کی بہتر ہے, جو پولیس کو ہر ایک کو ہینڈ اوور کیا ہوا ہے سی ایم سندھ تو نے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ کراچی کا ایشو جوانی تھا صرف, کیونکہ وہ ایک جوان اب سی ایم آ گیا, تو ظاہر یہ ہر ایک کا کام کا طریقہ ہوتا ہے, کام کون کیا کرتا ہے. جیسے آپ کے چینلوں میں بہت سارے ایسے ہیں کہ کوئی اچھا پرفارمنس دے دیتا ہے, کوئی اچھا نہیں دے دیتا نا, ہر طرح سے. اب آپ کی پارٹی میں ایک بہتر اینکر آ گئے, میں یہ نہیں کہہ سکتا, لیکن سوال یہ ہے سر, میں بریک لینی, لیکن وہ ایکٹیو کب ہوں گے سر, وہ سٹارٹ کب ہوں گے؟ مجھے یہ بتائیں کہ سی ایم سندھ کا آج کتنی ایڈوکیشن کو منسٹر کو سارے پاورز اپنے دے دیے ہیں, ایڈوکیشن کو, ہیلتھ کو سارے پاورز منسٹر کو دے دیے, ڈیلیگیٹ کر دیے, جیسے زرداری صاحب نے دیے تھے پاورز پارلیمنٹ کو دیے تھے, اس طریقے سے. لیکن سر اگر آپ اتنے کھلے دل کا مظاہرہ کر رہے ہیں تو آپ میئر کو بھی اختیارات دے دیں, آپ کی بڑی مہربانی ہوگی, کراچی کے حالات بہتر ہو جائیں گے. چھوٹا بریک آپ ساتھ ہیں. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. دانیال صاحب, یہ جو اصل ایشوز ہیں پاکستان کے, جیسے ایل او سی کے اوپر ایشو ہے, جیسے افغانستان کے بارڈر پہ جو پرابلم ہے وہ ہیں, ان پہ ہم کب کام کرنا شروع کریں گے؟ بڑا مجھے مزہ آ رہا ہے جی آپ کی بات سن کے, ریلی میں جنونلی کہہ رہا ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ 7,000 پروگرام آپ پیناما پہ کرتے ہیں, جب بٹیرا ہمارے ہاتھ آ جائے تو کہتے ہیں جی اصل ایشو پہ بات نہیں ہو رہی. کمال کی بات ہے ویسے. چلے آپ کے ہاتھ میں آ گیا ویسے, مکمل آپ ان کی حالت دیکھیں, بچوں سے جا کے ثبوت مانگ رہے ہیں, لندن جا کے کوئی خدا کا خوف کریں جی, کیا یہ بات ہو رہی ہے؟ میرا مطلب ہے کہ کوئی حد ہوتی ہے کسی چیز. وہ آپ نے ثبوت چھوڑے نہیں پاکستان میں, تو باہر تو جائیں گے, چلو باہر سے لے کے. وہ آپ کی اپنی بات, لیکن مجھے اس بات کی بڑی خوشی ہوئی ہے کہ اب آپ اصل ایشوز پہ آنا چاہ رہے ہیں. یک لخت تو اچھی بات ہے جی, آ جائے اصل ایشو پہ. ہم تو صبح سے کہہ رہے ہیں, آپ نہیں آئیں گے تو کوئی ہم روز کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی ترقی کے راستے میں آپ حائل ہو رہے ہیں, آپ کیوں یہ کر رہے ہیں اس طرح کی چیزیں. ہم روز یہ بات کریں. کون حائل ہو رہا ہے؟ یہ جو تم پتنگے لگا ہوا ہے کہ میں لاک ڈاؤن کرنے لگا ہوں, میں جناب دفتروں میں گھس کے فائلیں چلا دوں گا, میں جی خونی انقلاب لوں گا, یہ کیا, یہ کوئی طریقہ ہے؟ ایل او سی کے اوپر جتنی جھڑپیں ہو رہی ہیں اس میں جو پاکستان کو نقصان ہو رہا ہے وہ عمران خان کی وجہ سے. نہیں, بالکل ایسی بات نہیں ہے. وہ تو پاکستان کا ایک تاریخی تناظر ہے جس میں وہ سارا کچھ ہو رہا ہے, اور اس میں بھی پاکستان کا بالکل آئی بال ٹو آئی بال رسپانس ہے, کسی قسم کی لچک نہیں ہے. یو این میں جا کے بہترین پاکستان کی, سب مانتے ہیں یہ بات, تو اس طرح نہ کریں آپ. لیکن یہ ضرور ہے کہ جس وقت عمران خان کا صبح کیس لگنا ہے, ٹھیک ہے جی, جواب اس نے نہیں فائل کیا, اب یہ لگتا آپ نے بیگ یہ لگایا کہ جناب اصل ایشوز پہ آ جائے. اب اصل ایشوز کو چھوڑ دیں, سائیڈ پہ کریں, بالکل نہ چھوڑیں جی. اب ذرا عمران خان صاحب کا مسئلہ حل نہیں ہوتا, جہاں پر آپ نے 7,000 فریز کر دیں سر ایشوز صاحب, جہاں پر آپ نے 7,000 پروگرام صرف خالصتاً پیناما پہ کیے, 2-4 اور کر لیں, پھر کر لیں گے, اس میں کچھ نہیں ہوتا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو کوئی فرق نہیں پڑے گا, پھر اس کے بعد فرق پڑنا ہے نا, اب تو فرق پڑنا ہے, تو بیگ یہ لگا. یہ فرمائیے گا خاقانی صاحب, یہ جو یہ کہتے ہیں کہ آپ کی جو غیر سنجیدگی ہے, آپ کی نان سیریسنس ہے, اس کی وجہ سے نقصان ہو رہا ہے. آپ اگر سیریس ہو جائیں تو پوری قوم اصل ایشوز کی طرف آئے. جی میں عرض کروں جیسا اپنا جاوید بھائی کہ ابھی اپنا محترم دانیال صاحب فرما رہے ہیں کہ وہ عمران خان گیا ہے اور کاغذ لے کے آئے ہیں, ثبوت لے کے آئے. گزارش ہے کہ اس کی آخری تاریخ تھی, سپریم کورٹ نے فکس کی ہوئی تھی کہ جن کے پاس جو کاغذات ہیں وہ لے کر آئیں. انہوں نے بھی اپنے کاغذات جمع کرا دیے ہیں, ہم نے بھی جمع کرا دیے ہیں. اس کے بعد نہ کوئی کاغذات آئے ہیں نہ کوئی لینے گیا ہے. اگر 2 دن کے لیے 3 دن کے لیے کوئی اپنا ایک سوشل اپنا ایکٹیویٹی میں اور بچوں کو ملنا, اگر وہ گئے تو لندن سے بھی انکشاف کیا تھا, اصل ثبوت مل گئے ہیں. بات سنیں, میاں نواز صاحب کی بیگن 92 یا تو نعیم الحق صاحب کی ساری, یا تو نعیم الحق صاحب کی ساری باتیں آپ مان لیں. عمران خان نے کہا ہے کہ میں بچوں کو مل, سر چوہدری صاحب اگر عمران خان نے خود کہا ہے کہ جی میں وہاں یہ کرنے گیا ہوں, آپ مہربانی کر کے لیڈر ہے اس کی بات مان لیں کہ جی انہوں نے کیا. اور اس کی میں دلیل دے رہا ہوں کہ اگر کوئی کاغذات اگر لینے گئے تھے, جو کہ بالکل غلط ایک وہ ہے, بہت ساری چیزیں یہاں پر ایک دوسرے کے خلاف کہی جا رہی ہیں, ناراضگی کی وجوہات اور ہیں اور اصل بات اور ہے, تو وہ کاغذات تو جمع ہو ہی نہیں سکتے جناب, نہ ان کے جمع ہو سکتے ہیں نہ ہمارے جمع ہو سکتے ہیں. اس لیے تو وہ آخری دن پہ انہوں نے قطری کا کاغذ جمع کرایا, کیونکہ اس کے بعد سمجھ لیتا کہ شاید نہیں آئے گا کچھ چیز. تو مہربانی کر کے اس کے اندر اسی کو اندر رکھیں. آخر آپ بے شک جتنے مرضی آپ پروگرام کریں, اگر ایک دن کے لیے کوئی چیز ان کے اپنا حامد خان صاحب کے ساتھ
کوئی کورٹ کی ایک ایکسچینج آف کوشچنز میں کوئی چیز آ گئی ہے یہ فرمائیے گا صبح بھی تاریخ ہے، صبح حنیف عباسی صاحب کے کیس کی تاریخ ہے، بلڈ کر رہے ہیں اس میں خاکوانی صاحب یہ صبح حنیف عباسی صاحب کی جو پٹیشن ہے اس کی ہیرنگ ہے، اور کورٹ نے ایک ہفتے کا ٹائم دیا تھا جہانگیر ترین صاحب کو اور عمران خان صاحب کو کہ آپ جواب داخل کروائیں. عمران خان صاحب نے آج تک جواب داخل نہیں کروایا. تو صبح عمران خان صاحب جائیں گے, ان کے وکیل جائیں گے اور جواب داخل کروائیں گے. عمران خان کو خود جانے کی تو نہ جہانگیر خان کو جانے کی کاغذ جمع کرانے کے لیے تو جانے کی نہیں. جس دن ہیرنگ ہوگی نا اس دن وہ نیچرلی ضرور جائیں گے. ٹیکنیکل بات کریں گے. یہ کاغذ جمع کرانے سوال سن لیں سر, ایک نقطہ دانیال صاحب. جی فرمائیے. میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ کیا عمران خان صاحب بھی پرائم منسٹر صاحب اور ان کے خاندان کی طرح کورٹ کے آگے اپنے آپ کو سرنڈر کریں گے, یا وہ کہیں گے کہ آپ کا جورسڈکشن نہیں بنتی؟ جی خاکوانی صاحب. نہیں وہ بالکل کہیں گے. ان کی میں نے پٹیشن نہیں, میں نے تو جہانگیر خان کی دیکھی ہے, کیونکہ جہانگیر خان نے کاغذ جمع کرائے ہوئے ہیں, اور عمران خان کا چونکہ وہ وکیل شاید آگے پیچھے اگر وہ اب نہیں کرنا چاہتے کیس, سارا کام پہلے الیکشن کمیشن میں حامد خان صاحب کر رہے تھے, اگر وہ نہیں کرنا چاہتے دونوں باقی کیسز سے بھی وہ پیچھے ہٹ گئے, تو نعیم بخاری صاحب نے آج الیکشن کمیشن میں میرے خیال میں کوئی 4-5 دن کا ان کو 2 تاریخ تک بلایا ہے انہوں نے, تو ان کا بھی 5-4 دن آ جائیں گے. مگر کوئی آئی ڈونٹ تھنک کہ وہ کوئی اس جورسڈکشن کو یا کسی چیز کو کریں گے. وہ اپنی جو چیزیں ہیں صفائی پیش کریں گے. صحیح سے یہ فرمائیے سر کہ یہ جس آدمی نے آج تک کوئی پبلک آفس نہیں ہولڈ کیا, جس آدمی نے کہ سارے پیسے باہر کے پیسے ہیں اور اس کے اندر چیزیں ملی ہوئی ہیں. ایک بار رکیے گا خاکوانی صاحب, ایک بار رکیے گا. جی فرمائیے. وہ جہانگیر ترین صاحب کا, خاکوانی صاحب کہہ رہے ہیں ان کے کیس کی معلومات ان کے پاس ہیں, تو وہ جو باورچی ہے, کیونکہ جو ثبوت انہوں نے پیش کیا اسد کھرل صاحب کا, اس میں لسی بنانے کی, گجریلا بنانے کی تقریبیں بتائی ہوئی تھی, تو کک تو ان کا اربوں روپے کا کاروبار کر رہا تھا, اور مالی جو ہے جہانگیر ترین. ان کے نام اگر ذرا بتا دیں, ان کا انٹرویو کرنا چاہ رہے ہیں ہم. جی خاکوانی صاحب. دانیال صاحب خواہ ایک بات کو ناراض ہو گئے, ہر بات کو کرتے ہیں, یہ مجھے سمجھ نہیں آتی. میرے ان کے ساتھ بڑا ایک اگر تلے ہوئے ہیں اس بات کو خراب کرنے کے لیے, تو میں بھی جواب دے دیتا ہوں دانیال بھائی, کوئی ایسی بات نہیں ہے. میں بھی آپ کے لیڈروں کے بارے میں بہت ساری چیزیں کرتا ہوں, میں لحاظ میں اور باقی چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک دائرہ اخلاق کے اندر رہ کے بات کرتا ہوں. آپ ایسے ایک ناراضگی آپ کی, اور یہ کسی آپ کو خوش کرنے کے لیے, آپ خوش کرنے کے لیے کسی کو یہ ایسی چیزیں کہتے ہیں, تو آپ کی مرضی ہے. میں تو اس کا بندہ نہیں ہوں, نہ ہی میں اس کا آدمی پڑھوں گا. ٹھیک سر, یہ تو ریکارڈ کی بات ہے. ٹھیک, ایسا یہ فرمائیے گا سر, یہ جو ذاتی بالکل سر آپ کے پاس ریکارڈ ہے, آپ کے ریکارڈ بھی لوگوں کے پاس ہوں گے عمران خان بہت سارے. جی رکیے. عمران خان صاحب اپنے صاحبزادوں سے ملنے کے لیے گئے. ہر باپ جو اس کا حق ہے کہ وہ اپنے بچوں سے ملنا جائے, اس کو یہ اتنا بتنگڑ کیوں بنا دیا میڈیا, سوشل میڈیا نے؟ میرے خیال میں عمران خان صاحب ابھی جو لندن گئے ہیں, ایک ٹیم لے کے گئے ہیں پوری, اپنے بچوں سے ملنے گئے ہیں, تو اس میں شیخ رشید صاحب کا کیا کام ہے؟ سوچنے سمجھنے والی بات ہے نا. تو یہاں سے کچھ شک و شبہات پیدا ہوئے. ویسے بھی سوشل میڈیا میں اڑ چکا تھا, میڈیا پر آ چکا تھا کہ مزید پروف لینے جا رہے ہیں. دیکھیں, انہوں نے ابھی اپنے وکیل حامد صاحب کو چینج کیا ہے. اب ان کا کہنا یہ کہ حامد صاحب اس کی گفتگو ذرا نرم لہجے میں بات کرتے ہیں, آہستہ بات کرتے ہیں. اگر دلائل ہوں اور پروف ہوں, جب پروف ہوں اگر کسی کے پاس, تو پھر اس کو چینج کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی. اگر پروف نہیں ہے تو اب یہ مزید بابر ایوان صاحب کی طرف جانے بولتے ہیں کہ ان کا فوکس ہے, ان کا فیس ہے, ان کو بات کرنے کا اسٹائل اچھا ہے, لیکن اگر پروف ان کے پاس بھی نہیں ہوں گے تو شاید ان کو بابر ایوان کو بھی چینج کرنا ہوگا. دوسرا, وسا میرا دوست ہے, بہت اچھا بھائی ہے میرا, انہوں نے کراچی کے حوالے سے بات کی. میں ان کو بتا دوں گا, کراچی کے لوگ پیپلز پارٹی سے نفرت کرتے ہیں. انہوں نے کراچی میں ہیلتھ اور ایجوکیشن کے حوالے سے بات کی. یہ تھر کی صورتحال مجھے بتا دیں کہ تھر میں آج تک آر او پلانٹ انہوں نے اربوں روپے لگا دیے, وہ آج تک فیل ہے. نہ ہیلتھ کے سیکٹر میں کام ہوا, نہ ایجوکیشن کے سیکٹر میں کام ہوا, نہ کراچی کے ڈیولپمنٹ میں کام ہوا. میئر کو اختیارات دینا ختم ہو گیا سر. یہ لڑائیاں پہلے بہت ہیں, آپ اپنی لڑائی شروع نہ کریں. خواصت آپ نے ساری گفتگو سن, آپ خود کیجئے گا. اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے اہل خانہ کو کسی مصیبت سے محفوظ رکھے. اللہ حافظ.